और دنیا کے مسلمانوں کو سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کیا تمہیں علم بھی ہے کہ تمہارا قبلہ یہودیوں کے گھر گئے ہیں ابھی بھی جنگ موجود ہے غزہ کے ابابیلوں نے بھرپور حملہ کیا ہے ان کے جرنیل تک کے گرفتار کر لیے ہیں ان کے میجر جنرل گرفتار کر لیے ہیں لیکن انہوں نے شکست تسلیم نہیں کی وہ شہادت پانا اپنے لیے اعزاز سمجھتے ہیں وہ آپ کی مدد کا منتظر ہے دکانوں میں بیٹھے کاروبار کرنے والوں کم از کم جلسے کے مظاہروں کے اندر شامل ہو جایا کرو اپنی آواز تو آواز میں ملا لیا کرو اپنے کاروبار تمہارا ٹھنڈ نہیں ہوئے تم پر بمباری نہیں ہوئی چڑیا کے انڈے سے نکلنے والا یہ چھوٹا سا ملک پاکستان کے ایک مزاج کی بار دوبارہ یہودیوں کا نقشہ ہی ختم ہو جائے گا میں قرآن پاک کی خوشخبری سے آپ کو بتاتا ہوں کہ اس قوم نے برباد ہونا ہے ذلیل ہونا ہے صفائی ہستی سے مٹنا ہے ذربت علیہم الذلت والمسکنہ اسرائیلیوں پر اللہ تعالیٰ نے عذاب مسلط کرنا ہے کیا وہ تک مسلط کرتا رہے گا جزاک اللہ جے یو کے سربراہ ساجد آباد محترم ممتاز شاہ صاحب آپ سے مخاطب ہوں السلام علیکم فلسطین ہمارا ہے مسلمان جہاں جہاں بس رہے ہیں وہ ہمارے بھائی ہیں جماعت اسلامی یوتھ صادق آباد ان کے ساتھ ہے فی سبیل اللہ جہاد کے لیے بھی نکلے گی اور اپنے سارے ساتھیوں کو ساتھ لے کر انشاءاللہ وہاں پہ فنڈ اکٹھا کریں گے آپ سب میرے ساتھ ایک زوردار نعرہ لگا دیں نعرہ تکبیر بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء صدق اللہ العظیم قال النبي صلى الله عليه وسلم الجهاد ماذن